ناظرین تاریخ اور آج کی دنیا میں خوش آمدید آج کے ہمارے پروگرام کا موضوع ہے جمہور اور جمہوریت ناظرین جمہوریت کا سفر جو یونان کی شہری ریپبلک سے شروع ہوا آج بھی جاری و ساری ہے لیکن اب اس کا پھیلاؤ پوری دنیا پر محیط ہے جنوبی ایشیا میں جمہوریت کی ابتدا کلونیل پیریڈ سے ہوئی جس دور میں جمہوری اداروں کی داغ بیل ڈالی گئی پاکستان میں بدقسمتی سے جمہوریت کی راہ میں آمریت روڑے اٹکاتی رہی لیکن آج ہم مزاحمتی جد و جہد کے نتیجے میں جمہوریت کے دور میں داخل ہو چکے ہیں ناظرین آج کے اس پروگرام میں ہم ڈاکٹر مبارک علی سے گفتگو کریں گے اور ان سے جمہوریت کے ماضی حال اور مستقبل کے بارے میں بحث کریں گے ڈاکٹر صاحب جمہوریت کی ابتدا کب سے ہوئی اچھا دیکھیں یونان کہنے کو تو ایک چھوٹا سا ملک ہے لیکن اس نے ایسے تاریخ میں کارنامے سر انجام دیے ہیں کہ حیرت ہوتی ہے جمہوریت کے سلسلے میں بھی جب ہم تاریخ کو دیکھتے ہیں تو اس کی جڑیں ہمیں یونان کے اندر ہی نظر آتی ہیں اگرچہ دوسرے ملکوں میں بھی کسی نہ کسی طریقے سے جمہوری روایات تو باقی تھیں یا روایات کا فروغ تو ہوا ہے لیکن یونان کے اندر اس کو ایک نظام کی حیثیت سے ہم دیکھتے ہیں اب یونان میں قدیم ان کے زمانے میں تین قسم کے انہوں نے تجربات کیے سیاسی نظاموں کے ایک ان کا تھا بادشاہت جس کے اندر کہ ایک فرد کو اختیارات جو ہیں بہت زیادہ اختیارات جو ہیں وہ مل جاتے ہیں جب انہوں نے دیکھا کہ ایک فرد کے پاس بہت اختیارات ہوتے ہیں تو اس سے بدعنوانیاں بھی ہوتی ہیں اس سے بدانتظامی بھی ہوتی ہے تو انہوں نے اس نظام کو چھوڑ کے ایک دوسرے نظام کی طرف توجہ کی جس کو انگریزی میں اولیگارکی کہتے ہیں اور ہم اردو میں اس کو چند سری کہتے ہیں اس میں اختیارات جو ہے وہ چند افراد کے ہاتھوں میں ہوا کرتے تھے لیکن اس میں بھی یہ ہوا کہ ایک مسئلہ تھا کہ کون سا اختیار کس کے پاس ہے اس کی حد کیا ہے کون کس وقت استعمال کرے تو یہ بھی کوئی زیادہ کامیاب نہیں ہو سکا پھر انہوں نے جمہوریت کے نظام کا تجربہ کیا چونکہ یونان میں شہری ریاستیں تھیں تو اس وقت تک آبادی کم ہوتی تھی اور یعنی سٹی ریپبلک کا قیام جو ہے اس کے اندر کوئی دشواری نہیں تھی اب یہ تھا کہ سٹی ریپبلک میں یا جس کو ہم کہیں جمہوری نظام میں اس میں اس وقت شہر کے سارے لوگ جو ہیں وہ شریک ہوتے تھے سارے لوگوں سے ہماری مراد جو ہے وہ یہ ہے کہ جو یونانی شہری ہوتے تھے اب مثلا اس میں غلام شامل نہیں ہوتے تھے اس میں عورتیں بھی شامل نہیں ہوتی تھیں اس کے اندر غیر ملکی بھی شامل نہیں ہوا کرتے تھے یہ ایک میدان میں جمع ہو جاتے تھے اور وہاں پر بحث و مباحثہ ہوا کرتا تھا اس موقع کے اوپر سیاستدان جو ہیں وہ ان کو وہ باقاعدہ تربیت لیتے تھے اور یونان میں ایک فلسفیوں کا گروپ تھا جو سوفسٹ کہلاتے تھے وہ فن خطابت میں اور منطق میں کہ آپ اپنی بات کو کیسے بہتر طریقے سے منطقی طور پہ لوگوں کے سامنے پیش کریں کہ لوگ اس بات کو تسلیم کر لیں تو یہ تو اس کی مطلب کہ اس طرح سے جمہوریت کی ابتدا ہوئی اچھا پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یونانی فلسفیوں نے مثلا افلاطون نے ریپبلک نام سے بڑی مشہور کتاب اس نے لکھی ہے ریپبلک میں جو اس نے بات کہی ہے بڑی اہم بات کہی ہے وہ یہ ہے کہ ریپبلک میں جو سب سے اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس میں سوسائٹی کے اندر عدل ہونا چاہیے اور امیر اور غریب کا فرق جو ہے وہ اتنا نہیں ہونا چاہیے کہ ایک طبقاتی کنفلکٹ یا طبقاتی فرق جو ہے وہ بہت زیادہ مطلب کہ پیدا ہو جائے دوسرا جو مشہور فلسفی ہے ارسطو اس نے یہ کوشش کی کہ یونان کے یہ تینوں نظام جو ہیں یعنی بادشاہت چنسری اور جمہوریت ان کو ملا کے ایک نظام کی شکل جو ہے وہ دی جائے تاکہ ایک استحکام جو ہے وہ آ سکے لیکن سٹی ریپبلکس کا زوال ہو جاتا ہے کوئی 320 میں ارسطو کی وفات کے بعد اور اس کے بعد سے یہ سٹی ریپبلکس جو ہیں ان کا یونان سے خاتمہ ہو جاتا ہے لیکن یہ ایک ورثہ ضرور تاریخی طور کے پر ہمارے لیے چھوڑ گئے ہیں ڈاکٹر صاحب جمہوریت اور ریپبلک میں کیا فرق ہے اچھا دیکھیں ریپبلک کا جو مطلب ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ عوام کے نمائندوں کے ذریعے سے حکومت کی جائے ریپرزینٹیٹیو ڈیموکریسی ہاں کی جائے لیکن اقتدار اعلیٰ یہ کہتے ہیں کہ وہ تو عوام کے پاس ہی ہے لیکن عوام کے نمائندے جو ہیں ان کے نام کے اوپر حکومت کرتے ہیں جمہوریت جو ہم کہتے ہیں ڈیموکریسی کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک نظام حکومت
کہ جس میں عوام جو ہیں براہ راست جو ہیں وہ حکومت کے فیصلوں کے اندر حصہ لیں. لیکن اب ظاہر ہے کہ یہ تو نہیں ہوتا. اب لہٰذا ڈیموکریٹک اور ریپبلک جو ہیں وہ دونوں یعنی اس طرح سے مل گئے ہیں کہ اقتدار اعلیٰ عوام کے پاس ہو, عوام کے نمائندے جو ہیں وہ حکومت کے معاملات کو میں فیصلہ کریں, لیکن ایک طرح سے نظریاتی طور کے اوپر عوام جو ہیں ان کی حیثیت جو ہے وہ بالا و برتر ہوتی ہے. آپ نے ریپبلک کا ذکر کیا, رومن ریپبلک کے جمہوری ادارے کون سے تھے؟ اچھا آپ دیکھیں دوسرا جو تجربہ ہوا ہے ظاہر ہے وہ روم کے اندر ہوا ہے. اچھا روم کا یہ جو شروع کا پیریڈ ہے یہ ریپبلکن ان کا پیریڈ کہلاتا ہے, اور اس میں جو ان کے اہم ادارے تھے ایک تو ہوتا تھا کاؤنسل جو کہ سربراہ ہوا کرتا تھا حکومت کا, پھر اس کے بعد ہوتا تھا سینٹ کا ادارہ. سینٹ کے ادارے میں جو اس کے ممبر ہوا کرتے تھے وہ ان کا تعلق امرا سے ہوتا تھا. اس کے نیچے ہوتی تھیں اسمبلیاں, اسمبلیز کے جو ممبر ہوا کرتے تھے وہ عام ان کا انتخاب عام لوگ کیا کرتے تھے. اب دستور جو تھا وہ یہ تھا کہ سینٹ اگر ایک پاس کرتی تھی کوئی بل تو اس کی منظوری جو ہے وہ اسمبلی سے لینا ضروری ہوتی تھی, اور یہیں پر جو ویٹو کا استعمال ہوا وہ اسمبلیاں ویٹو بھی کر دیتی تھیں. ویٹو کا مطلب ہوتا ہے کہ آئی فاربیڈ یعنی میں انکار کرتا ہوں, تو وہ بل پاس نہیں ہوتا تھا. اسی طریقے سے ہم آج کل جیسے گیگنگ کا لفظ استعمال کرتے ہیں ٹو گیگ دا پریس, اور یہ اس میں یہ ہوتا تھا کہ اگر کوئی ممبر خلاف قانون بولتا تھا تو واقعی اس کا منہ بند کر دیا جاتا تھا. تو لیکن یہ تھا کہ رومن ریپبلک کے اندر ان دو اداروں کے علاوہ ان کا ٹریبیون ایک ادارہ ہوتا تھا, وہ بھی عوامی منتخب کرتے تھے. یہ ضرور ہے کہ اس وقت ووٹ کا حق جو ہے وہ ہر ایک کو نہیں تھا, رومن سٹیزنز جو تھے انہیں کو یہ ووٹ کا حق تھا, لیکن ایک یعنی جس کو ہم کہتے ہیں جمہوری روح جو تھی وہ ہمیں ان اداروں کے اندر نظر آتی ہے. اچھا انگلستان کو ایک جمہوریت کی تاریخ میں ایک ماں کا درجہ حاصل ہے, تو انگلستان میں یہ جمہوری اداروں کا فروغ کیسے ہوا؟ اچھا اب یہ آپ نے بالکل صحیح کہا, چونکہ پھر اس کے بعد جو ایک ہمیں ماڈل نظر آتا ہے وہ انگلستان کا نظر آتا ہے. اب انگلستان کے اندر جو پارلیمنٹ تھی اس کے ممبر اس وقت فیوڈل لارڈس یا جاگیردار ہوا کرتے تھے, اور بادشاہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک بڑا فیوڈل ہوتا تھا, اور پارلیمنٹ جو ہے یہ لاطینی لفظ ہے, اس کا مطلب ہے پارلیمنٹیریم, اس کا مطلب مل بیٹھ کے بات چیت کرنا. تو یہ فیوڈل جو تھے یہ وہاں پر یعنی ریاست کے معاملات پہ بات کرتے تھے, اور اس میں جو بادشاہ سے ان کا پہلا جھگڑا ہوا ہے وہ اس بات پہ ہوا ہے کہ ٹیکس لگانے کا اختیار کس کو ہے, کیونکہ یہ سب سے بڑا مسئلہ تھا نا کہ بادشاہ کو جب بھی ضرورت ہوتی ہے تھی کوئی نیا ٹیکس لگا دیتے تھے. پارلیمنٹ نے کہا کہ یہ ٹیکس لگانے کا اختیار تمہارا نہیں ہے, پارلیمنٹ کو ہے, اور اسی وجہ سے 1215 میں جو مشہور میگنا کارٹا ہوا ہے اس میں ایک تو یہ بات کہی گئی کہ ٹیکس کا اختیار جو ہے پارلیمنٹ کو ہے, دوسری بات یہ کہی گئی کہ کسی کو بغیر کسی جواز کے گرفتار نہیں کیا جائے گا, اور جیوری کے ذریعے سے یعنی فیصلہ جو ہے عدالت کے اندر وہ ہوا کرے گا. اچھا یہ تو تھی ابتدا. پھر ہم دیکھتے ہیں آگے چل کر کہ انگلستان کی تاریخ میں یہ ایک سوال ہمیشہ اٹھتا رہا ہے کہ انگلستان پہ حکومت کس کی ہے, پارلیمنٹ کی یا بادشاہ کی؟ چونکہ بادشاہ اپنے حقوق کے لیے جدوجہد کرتا تھا, پارلیمنٹ اپنے اس کے لیے کرتی تھی, یہاں تک کہ پارلیمنٹ اور بادشاہ کے درمیان خانہ جنگی ہوئی جس میں بادشاہ کو شکست ہوتی ہے, نہ صرف یہ کہ شکست ہوتی ہے بلکہ بادشاہ کا سر قلم کر دیا جاتا ہے, اور کچھ وقت کے لیے انگلینڈ کے اندر یعنی کامن ویلتھ جو ہے یا ایک جمہوری حکومت قائم ہوتی ہے کرام ویلتھ کی, اور پہلی مرتبہ اس بات کی بھی کوشش ہوتی ہے کہ اس کا کوئی تحریری قانون جو ہے یا دستور جو ہے وہ بنایا جائے, لیکن پھر بعد میں بادشاہت آ جاتی ہے. دوسرا جو ایک اہم واقعہ آتا ہے وہ کوئی 1688 کا ہے جس کو انگلستان کی تاریخ میں کہتے ہیں گلوریس ریولوشن. اس میں بل آف رائٹس پاس ہوتا ہے, یہ بڑا اہم ہے بل آف رائٹس کا, چونکہ اس میں نہ صرف یہ کہ پارلیمنٹ نے کہا کہ یعنی ٹیکس کا اختیار ہمیں ہے, پارلیمنٹ نے یہ کہا کہ بادشاہ انتخابات میں کوئی دخل نہیں دیا کرے گا, عدلیہ کے اندر وہ کوئی دخل نہیں دے گا, اور سب سے بڑی بات یہ کہ اسٹینڈنگ آرمی جو ہے یا پروفیشنل آرمی جو ہے وہ نہیں رکھے گا, چونکہ یہ خطرہ تھا نا کہ فوج ہوگی تو فوج کے ذریعے سے وہ اقتدار کو طول دے گا. تو بل آف رائٹس نے ایک فیصلہ یہ کیا کہ انگلستان کے اوپر
بادشاہ بھی حکومت کرتے ہیں اور پارلیمنٹ بھی. لیکن آہستہ آہستہ انگلستان کی تاریخ میں بادشاہ کے حقوق کم ہوتے چلے گئے ہیں, پارلیمنٹ کے زیادہ ہوتے چلے گئے ہیں. اب وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ دو پارلیمنٹ کے ادارے ہیں, ایک دارالعوام, دارالعمرہ جس کو ہم کہتے ہیں, اور ایک دارالعمرہ ہے, ایک دارالعوام ہے. دارالعمرہ کے اندر جو نمائندے ہیں ان کو نامزد کیا جاتا ہے, دارالعوام کے اندر منتخب ہو کے آتے ہیں. ایک زمانے تک یہ تھا کہ وزیر اعظم بھی جو ہے وہ بھی دارالعمرہ سے آ سکتا تھا, لیکن 1813 کے بعد سے یہ ہوا ہے کہ وہ صرف دارالعوام سے آ سکتا ہے. اور یہ پارلیمنٹیرین یعنی جو سسٹم ہے, پارلیمنٹری سسٹم جو ہے, اس کے اندر جو بھی پارٹی دارالعوام میں اکثریت میں ہوتی ہے وہ حکومت بناتی ہے, وزیر اعظم اس کا ہوتا ہے, اور پھر وہ اپنی کیبنٹ بناتی ہے. کیبنٹ کا سسٹم جو ہے وہ بھی مطلب کہ جو پارلیمنٹ کے ممبرس ہوتے ہیں وہی اس کے ممبر ہو سکتے ہیں, اور یہ سب پارلیمنٹ کے سامنے جواب دہ ہوتے ہیں. ایک زمانے تک یہاں پر ووٹ کا حق جو ہے وہ سب کو نہیں تھا, لیکن 1832 میں ان کا آیا جس کو وہ کہتے ہیں گریٹ ریفارم بل, جس میں پہلی مرتبہ لوگوں کو ووٹ کا جو ہے وہ حق دیا گیا ہے. پھر 1867 کے اندر ایک دوسرا مطلب کہ بل آیا, اس میں اور زیادہ لوگوں کو ووٹ کا حق دیا گیا. اور دیکھا جائے تو جس کو ہم آج کل کہتے ہیں بالغ رائے دہی اور عورتوں کو ووٹ کا حق, یہ پہلی جنگ کے بعد ہوا ہے کہ تمام بالغوں کو ووٹ کا حق ملا ہے اور عورتوں کو بھی ووٹ کا حق ملا ہے. جی ڈاکٹر صاحب, کیا انگلستان اس جمہوری جد و جہد میں تنہا تھا, اور دوسرے یورپین ممالک میں کیا جمہوری تبدیلیاں نمودار نہیں ہو رہی تھیں؟ نہیں نہیں, بالکل ایسا نہیں ہے. کیونکہ ایک طرف تو یہاں پہ ارتقائی طور کے اوپر جمہوری ادارے تبدیل ہو رہے تھے اور ان میں اصلاحات ہو رہی تھیں, دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں 1789 میں فرانس کے اندر انقلاب آیا, بادشاہت کا خاتمہ کیا, اور وہاں پر انہوں نے جو 1789 میں بل آف رائٹ ڈکلیریشن رائٹس آف مین بہت ان کا مشہور ڈکلیریشن ہے, جس میں انہوں نے کہا کہ اقدار اعلیٰ عوام کے پاس ہو, قانون کی بالادستی ہو, اور یعنی کسی کو بلا جواز گرفتار جو ہے وہ نہیں کیا جائے گا, اظہار رائے کی آزادی ہوگی, یعنی جو فنڈامنٹل رائٹس جس کو ہم کہتے ہیں بنیادی حقوق, وہ اس بل کے اندر موجود ہیں. اور اس کے بعد سے دنیا میں جتنے دساتیر بنے ہیں سب کے اندر یہ بنیادی حقوق جو ہیں اس کے اندر وہ شامل کیے گئے ہیں. پھر اس کے بعد یورپ کے اندر 1830 کا انقلاب آیا, 1848 کا انقلاب آیا. اب یہ انقلابات میں انہوں نے یہ کہا دوسرے ممالک میں کہ بادشاہت کو ٹھیک ہے ہم رکھتے ہیں, لیکن یہ دستوری بادشاہت ہونا چاہیے, یعنی جس کو کہتے ہیں کانسٹیٹیوشنل, یعنی بادشاہ مطلق العنان جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. تو یورپ کے دوسرے ملکوں میں بھی مطلب کہ جمہوریت کا عمل جو ہے وہ اس کے بعد سے شروع ہوا, اور آہستہ آہستہ یہ بڑھتا رہا. ارے ڈاکٹر صاحب, یہاں ایک ضمنی سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یورپینز نے خود تو اپنے جو بادشاہ تھے ان کو اس ایک جمہوری عمل میں شامل کیا, اور جیسے آپ نے کہا کہ ان کو کانسٹیٹیوشنل مونارک کا درجہ دے دیا, لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مسلم دنیا میں اور ہندوستان میں جو بادشاہی نظام تھا اس کو یورپین طاقتوں نے تہو بالا کر دیا, اور اس کی جگہ یعنی جمہوری نظام کو, پارلیمنٹری ڈیموکریسی کو انٹروڈیوس کیا گیا. تو اس کی کیا وجہ ہے کہ اپنے ملک میں انہوں نے اپنے بادشاہوں کو تو ایک پروٹیکشن دی, لیکن جہاں پر وہ ایک کلونیل حکمرانوں کے طور پر گئے وہاں پر انہوں نے بادشاہی نظام کو جڑ سے اکھاڑ پھینکا؟ اچھا دیکھیں, مطلب جیسے ہندوستان کی ہم مثال لیتے ہیں, ہندوستان میں آپ کو پتہ ہے نا 1857 تک تو یہاں مغل بادشاہ کو انہوں نے برائے نام رکھ رکھا تھا, اگرچہ وہ کوئی بہت زیادہ آخر کے اندر وہ اس سے خوش نہیں تھے, اور آخر میں تو انہوں نے جو ولی عہد تھا اس سے یہ معاہدہ کیا تھا کہ تم اگر بادشاہ بنو تو ایک تو شہنشاہ کا خطاب ختم کر دو اور لال قلعہ بھی چھوڑ دو, اور تمہیں پینشن ملتی رہے گی, اور ایک عام شہزادی کی حیثیت سے تم مطلب کہ رہو. تو یہ تھا کہ وہ یہاں پر ایک دم تو انہوں نے بھی ختم نہیں کیا, آہستہ آہستہ یعنی ختم کیا, لیکن اس میں یہاں کی صورتحال ہندوستان کی جو تھی وہ یہ تھی کہ ساورنٹی جو تھی اس کی علامت جو تھی, چونکہ بادشاہ تھا یہاں پر, تو وہ سمجھتے تھے کہ یہ کمپنی اس وقت تک چونکہ طاقت میں تھی تو کمپنی ساورنٹی کی علامت جو ہے وہ نہیں بن سکے گی. لہٰذا 1857 میں کے ہنگامے کے بعد جب انہیں موقع ملا تو انہوں نے بادشاہت کو یہاں پر ختم کر دیا,
और यहाँ भी उन्होंने जमहूरी इदारे जो यहाँ पर शुरू किए हैं, अचानक उन्होंने अपनी तरह की जमहूरियत को यहाँ पर नहीं लेके आए हैं, बल्कि बहुत ही उनका यह था कि यहाँ भी इर्तकाई तौर के ऊपर जमहूरी इदारे कायम किए जाएँ ताकि लोगों की तरबियत हो और उसके बाद ये इस काबिल हो सकें कि जमहूरियत के इदारों को चला सकें और उसको बर्दाश्त कर सकें। तो एक बड़ा इर्तकाई अमल था जो जिसके ऊपर जिस पर उन्होंने यहाँ पर अमल किया। जी, जनूबी एशिया के बारे में हम मज़ीद गुफ्तगू करेंगे, लेकिन उससे पहले एक सवाल जो मैं आपसे पूछना चाहता था कि इलेक्शन एक जमहूरी अमल का एक अहम रुकन है, इसकी इब्तदा कब से हुई? अच्छा, ये भी बहुत ज़ाहिर है, इसकी इब्तदा भी हम देखते हैं कि यूनान के अंदर, और वो बड़ी चूँकि जब अभी खुदाइयाँ हुई तो उसके अंदर बहुत सी उस वक्त जिसको हम आज के बैलेट पेपर कहें वो ठीकरियाँ हैं जिनके ज़रिए से वोट दिया जाता था। चूँकि अगर चमड़ा हो या कपड़ा हो तो वो तो महंगा पड़ता था, ठीकरी के ऊपर आसानी के साथ आप जो भी साइन हैं या जो भी है वो लिख के, तो ऐसी बहुत सी ठीकरियाँ, उससे अंदाज़ा होता है कि उस वक्त वोट देने का एक ये तरीका था, और शायद यही तरीका आगे चल के रोम के अंदर भी मतलब के चला। अच्छा, ये बाद में कागज़ का जब इस्तेमाल आया है, और ये तो कोई यानी 8वीं सदी ईस्वी के अंदर चीन से आया, चीन अरबों ने लिया, अरबों ने मतलब के यूरोप के अंदर पहुंचाया, तो बाद में बैलेट पेपर का रिवाज वहाँ हुआ। लेकिन बैलेट पेपर का रिवाज का भी दिलचस्प यानी बातें हैं कि पहले जो इलेक्शन हुआ करते थे वो हाथ उठा के हुआ करते थे। अच्छा, अब हाथ उठा के इलेक्शन होते थे उसमें आपको पता है कि वोटर जो है वो तो सामने आ जाता है, तो उसके अंदर कैंडिडेट जो है फिर वो वोटरों को रिश्वत भी दिया करते थे। मतलब ख़ुद इंग्लैंड के अंदर कोई यानी ये था कि कोई 50